बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मौरख़ा 21 जुलाई बरोज़ पीर 2025। मार्केट माशाल्लाह से ठीक है, थोड़ी बहुत माइनस हुई थी, 200 पॉइंट के करीब, प्लस भी हुई है। 1,39,201 का हाई लगा चुकी है। 1,38,629 32 पॉइंट्स प्लस के साथ 2:27 पे इंट्राडे में ट्रेड हो रहा है। और इसके अलावा 1 घंटा बाकी है मार्केट बंद होने में। KSE ऑल 466.61 मिलियन शेयर्स का काम हो चुका है। तकरीबन आप समझ लें कि 18 बिलियन रुपए की इसकी वैल्यू बनती है। मार्केट ठीक है। आज मैं आपसे बात करूंगा 2 स्टॉक्स के बारे में, और इसके अलावा इंटरेस्ट रेट को डिस्कस करेंगे कि इंटरेस्ट रेट आने वाले अगर 28 जुलाई को मीटिंग होती है तो क्या इसका कोशिश करेंगे, इसको डिस्कस करेंगे, इंशाल्लाह बताऊंगा आपको क्या हो सकता है। इंट्राडे अपडेट। डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में इजाफ़ा, जो कि आप समझ लें 0.04% की बेहतरी देखी गई है इंट्राडे में। सुबह 10 बजे डॉलर के मुकाबले में रुपया 12 पैसे की बेहतरी से 284.75 का हो गया। इंटरेस्ट रेट को थोड़ा डिस्कस करते हैं। मुमकिन तौर पे 28 जुलाई 2025 को मंडे को शायद हो जाए इसकी मीटिंग, लेकिन अभी तक शेड्यूल जो है मॉनेटरी पॉलिसी का जो कैलेंडर होता है सेकंड हाफ का, अभी तक स्टेट बैंक ने अनाउंस नहीं किया। उम्मीद है विद इन अ कपल ऑफ डेज़ अनाउंस कर भी दें। इसको थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। बिज़नेस रिकॉर्डर में अली खिज़र साहब हैं, इन्होंने अच्छी है कि इसके बारे में एक तज़िया दिया है। द मॉनेटरी पॉलिसी इज़ एक्सपेक्टेड टू बी अनाउंस नेक्स्ट वीक। द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान SBP हैज़ ऑलरेडी स्लेश्ड इंटरेस्ट रेट बाय हाफ फ्रॉम देयर पीक, yet monetary transmission remains elusive. Aggregate demand is still sluggish as evidenced by low GDP growth and lagging private sector credit. Based on these factors, there may still be room for another 100 to 200 basis points cut before hitting the policy floor. ये उम्मीद की जा सकती है कि 100 बेसिस पॉइंट का कट भी दे सकते हैं, इस दफ़ा हो भी सकता है 50 बेसिस से 100 बेसिस पॉइंट का कट दिया जा सकता है। तो उसकी वजह से मार्केट में एक बेहतरी की उम्मीद है कि मार्केट बेहतर रहेगी। इसी इंटरेस्ट रेट के ख़बर के हवाले से आगे लिखते हैं। हाउ एवर मार्केट एक्सपेक्टेशंस डाइवर्ज, बोथ इक्विटी सेंटिमेंट and money market yields indicate that a 50 to 100 basis point cut is already priced in. There is political pressure as well, both from the government and other quarters, for the SBP to lower rates. The argument is that doing so would jumpstart growth and revive asset classes like real estate, but so far these sectors have not responded meaningfully to lower interest rates. आगे मज़ीद लिखते हैं। द रियल डिबेट विद इन द मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी विल बी वेदर टू मेंटेन द स्टेटस को और ऑप्ट फॉर अ टोकन 50 बेसिस पॉइंट कट। वन फैक्टर डेट सपोर्ट्स होल्डिंग रेट स्टडी is international oil prices, which are hovering around $70 per barrel. Any sustained increase could translate into higher domestic fuel prices, posing upside risks to inflation. The SBP should keep a close watch on this. लबे लुबाब जो हो सकता है वो ये है कि 50 बेसिस पॉइंट से 100 बेसिस पॉइंट का कट भी हो सकता है इस दफ़ा मॉनेटरी पॉलिसी की मीटिंग के अनाउंसमेंट के नतीजे में, या फिर स्टेटस को यानी कि नो चेंज भी आ सकता है। ये लबे लुबाब है इसका। बराए मेहरबानी मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर किया कीजिए, बेल आइकॉन को टैप किया कीजिए। मैं आपके लिए रिसर्च बेस्ड कोशिश करता हूँ और बिल्कुल नेक नियति के साथ आपके सामने वीडियोस बनाकर पेश करता हूँ, तो ज़रा इस पे रिस्पॉन्ड किया कीजिए प्लीज़। नए जो सब्सक्राइबर हैं, नए जो देखने वाले हैं, वो ज़रूर सब्सक्राइब करें,
بیل آئیکن کو ٹیپ کریں. بہت شکریہ. میں آپ کو 2 اسٹاکس کا بتاتا ہوں. ویوز کارپوریشن اور دوسرا ہے ویوز ایپ. امید ہے اللہ پاک کی ذات سے کہ آنے والے 15 سے 25 دنوں میں ہم ویوز کارپوریشن اور ویوز ایپ کے بہت اچھے ریٹس دیکھیں گے انشاءاللہ. بات ایسی ہے کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ ابھی اسٹاکس میں پیسہ انویسٹ کروں اور فوراً سے پیشتر پروفٹس کھا لوں یا کما لوں، مگر ایسا شاذ و نادر ہی ہوتا ہے. کوئی بھی انویسٹمنٹ آپ کرتے ہیں، چاہے ریئل اسٹیٹ میں ہو یا پھر اسٹاک ایکسچینج کے شیئرز میں، تو اس کے لیے صبر اور انتظار تو لازمی کرنا پڑ سکتا ہے. ہاں، بہت ہی آپ خوش قسمت ہوں گے کہ آج آپ نے انویسٹمنٹ کر دی اور کچھ ہفتوں یا پھر کچھ مہینوں میں آپ کو اچھا منافع اس انویسٹمنٹ کرنے سے حاصل ہو جائے، اسٹاکس ہو یا پھر ریئل اسٹیٹ سیکٹر یعنی کوئی مکان، پلاٹ وغیرہ. میں نے اپنی پچھلی ایک ویڈیو میں اس بات کا ذکر کیا تھا کہ جب بھی کسی اچھے اسٹاک میں اچھے بڑے والیومز ہونے کے ساتھ ساتھ اس مذکور اسٹاک میں روزانہ کی بنیاد پر کچھ قیمت بڑھنی شروع ہو جائے تو اس مذکور اسٹاک میں خریداری کے لیے اپنی اٹیمپٹ ضرور کرنی چاہیے. مطلب اس اسٹاک کو خریدنے کی کوشش ضرور کرنی چاہیے، کیونکہ اس اسٹاک میں ایک امید پیدا ہو جاتی ہے کہ ایسا اسٹاک اپنی قیمت کو مزید بڑھانے میں پیش رفت کر سکتا ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں، اگر اسٹاک چلتی ہوئی اور آپریشنل کمپنی کا ہے اور اس کے فنڈامنٹلز اور گروتھ مزید بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں تو پھر سوچنا کیسا، اللہ کا نام لے کر انویسٹمنٹ کرے اور انتظار کرنا شروع کر دے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ مارکیٹ کے سینٹیمنٹس کو بھی جانچتے رہیں کہ کہیں کوئی مارکیٹ میں نیگیٹو خبریں وغیرہ تو نہیں آنا شروع ہوئی. اگر ایسا کچھ نہیں ہے اور سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، پازیٹیو ہے، تو اس اسٹاک سے بھرپور منافع لے کر اچھے ریٹ میں سیل کیا کریں. اب آپ سنیں، ویوز کارپوریشن اس وقت 9 روپے پہ ٹریڈ ہو رہا ہے، تقریباً 77 پیسے پلس ہے. 9 روپے 15 پیسے کا ہائی لگا چکا ہے اور جو والیومز ہوئے ہیں اس میں اچھے ہوئے ہیں. 25.83 ملین شیئرز کے والیومز ہو چکے ہیں. میں نے آپ سے پچھلے ایک ویڈیو میں بھی کہا تھا اور اسی پہ میں قائم ہوں کہ اگر یہ 9.5 روپے 9 روپے 65 پیسے کی سے اوپر کی کلوزنگ اچھے والیوم کے ساتھ دے دیتا ہے تو اس کا نیکسٹ ٹارگٹ 12.5-13 روپے ہوگا. اور اسی طریقے سے انشاءاللہ پھر آگے اگر وہ نیکسٹ ٹارگٹ کو توڑتا ہے، اوپر بڑھ جاتا ہے والیومز کے ساتھ، تو اس کا جو ٹارگٹ ہوگا اگلا یہ 17-18 روپے بھی ہو سکتا ہے. ویوز کارپوریشن کی بات ہو رہی ہے، تو باقی یہ شاید اس میں 4 سے 6 مہینے لگ سکتے ہیں. اب میں ویوز ایپ کا بھی آپ کو بتاتا ہوں. ویوز ایپ اس وقت 9 روپے 80 پیسے کے ریٹ پر ٹریڈ ہو رہا ہے، 33 پیسے پلس. اس میں 9 روپے 94 پیسے کا ہائی لگ چکا ہے اور اس میں کام ہو چکا ہے 8.34 ملین شیئرز کا. یہ بھی اگر 13 روپے سے اوپر کی کلوزنگ دیتا ہے والیومز کے ساتھ تو اس کو بھی ہم ودن انشاءاللہ 4 to 6 months اس کو ہم 19-20 روپے تک بھی دیکھ سکتے ہیں. بس آپ اپنے حساب سے چلیں، اپنا ہوم ورک کریں. یہ ایک میرا دھیان ہے جو میں نے شیئر کیا آپ کے ساتھ. آپ کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو قرض مرض سے بچا کے رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش آباد رکھے، اللہ تعالیٰ فائدوں سے نوازے، نقصانات سے بچائے. سلامتی ہو آپ پر، ہم سب پر. میں ممبریز خان، میری طرف سے بیسٹ ریگارڈز. السلام علیکم اینڈ اللہ حافظ.